अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, तमाम दोस्तों को, तमाम सुनने वालों को, तमाम अहबाब को और हमारे रेगुलर लिसनर्स को आपके अपने चैनल द मुस्लिम टीचर में खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, आज हम आपको अहवाल बताने वाले हैं पॉप शिशम यानी कि पॉप अलेक्जेंडर छठे नंबर वाले की हाल, जिसको तारीख़ अलेक्जेंडर बोर्जिया के नाम से जानती है। और अलेक्जेंडर बोर्जिया जो है ये छठे नंबर का पॉप था। और पॉप क्या होता है इसके बारे में भी आपको बताए चलते हैं कि पॉप जो है ये दुनिया के सबसे बड़े मज़हब यानी ईसाइयत का सबसे बड़ा आलिम होता है, जो कि तारीख़ के मुताबिक और हालिया जो आपके पास फैक्ट एंड फिगर्स हैं, जो स्टेटिस्टिक्स हैं, उनके मुताबिक ईसाइयत जो मज़हब है उसमें सबसे बड़ा आलिम होता है। और इसके अंदर होती है हर वो चीज़ जिसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारी जा सकती है। दोस्तों, आजकल तो पॉप जो है उसको सिर्फ लिमिटेड कर दिया गया है मजहबी रसूमात तक और मजहबी वसाइल तक, मजहबी इख्तियारात तक, जबकि पुराने ज़माने में या पहले ज़मानों के अंदर हम यूँ बात करें, इसके पास सियासी और समाजी भी तमाम इख्तियारात हुआ करते थे। और हर एक पॉलिटिशियन जो है या पॉलिटिक्स के हवाले से लोग जो हैं वो इनके मशवरे के अलावा कुछ भी नहीं करते थे। दोस्तों, इसके बारे में मज़ीद तफसीलात आपको बताएंगे, ये क्यों इतना बुरा था, इसकी कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो बहुत ज़्यादा फेमस हैं और किन वजूहात की बुनियाद पर इसको तारीख़ का बदतरीन पॉप कहा जाता है। ये सबको जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले हम आपसे गुजारिश करना चाहते हैं कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल द मुस्लिम टीचर को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी नीचे दी गई लिंक बार में मौजूद सब्सक्रिप्शन के बटन को दबाइए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके बाद दूसरा अहम काम आपने ये करना है कि वहीं पर मौजूद बेल आइकन यानी घंटी के निशान को दबाकर आप आने वाली वीडियोस की अपडेट्स को ऑन कर सकते हैं। और अगर आप ये चाहते हैं कि आपकी मर्ज़ी के मुताबिक, आपकी सोच के मुताबिक, आपकी मंशा के मुताबिक कोई वीडियो हम बनाएं अगले वक्तों में, तो उसका भी तज़किरा आप नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिए। हम कोशिश करेंगे कि अगली वीडियो आपकी मर्ज़ी के मुताबिक बनाई जाए। दोस्तों, पॉप जो होता है वो ईसाइयत के मज़हब का सबसे बड़ा जो है वो पेशवा रहनुमा होता है। और वो रोम के अंदर एक आज़ाद और ख़ुद मुख्तार जगह जिसका नाम वेटिकन सिटी है वहाँ पर पाया जाता है। इस वक्त जो दुनिया का पॉप है उसका नाम है पॉप फ्रांसिस, लेकिन जिस पॉप के बारे में आज हम आपको बताने वाले हैं उसका नाम था पॉप अलेक्जेंडर बोर्जिया यानी पॉप नंबर 6। पॉप नंबर 6 जो है इसने अपने ओहदे का जो हलफ उठाया वो सन 1492 में उठाया। और इसके अपने जो है वो दो बच्चे थे, जिनमें से एक का नाम, इसके बेटे का नाम सीजर बोर्जिया जबकि बेटी का नाम लुकार्सिया था। ये पॉप जो है पॉप अलेक्जेंडर बोर्जिया के तारीख़ का बदतरीन पॉप इसलिए कहलाता है क्योंकि इस पॉप के जिनसी ताल्लुकात सिर्फ़ और सिर्फ फ़ाहिशाओं के साथ ही नहीं बल्कि अपनी बेटी और अपने बेटे के साथ भी थे। ये एक बाइसेक्सुअल इंसान था जिसको दोनों जिनसों में बहुत ज़्यादा रग़बत आती थी और ये दोनों के साथ जिनसी ताल्लुकात कायम करने को फ़ौक़ियत देता था। ये एक ऐसा बदतरीन पॉप था जिसने सल्तनत उस्मानिया में बायज़ीद जो शख्स है उसके बेटे को अगवा किया और उसके बाद जब उसको तावान की रकम न मिली तो उसको कत्ल भी इसी पॉप ने किया था। ये पॉप अपने पूरे इलाके के लोगों में सबसे ज़्यादा बदतरीन साबित होता था क्योंकि इसकी हर रात एक चांद रात के तौर पे काम करती थी। ये हर रात में बहुत ही ज़्यादा रंगीनियाँ और अपने इलाके की तमाम फ़ाहिशाओं के रक्स और सुरूर की महाफिल सजाया करता था, जिसमें सिर्फ ये अकेला ही नहीं बल्कि इसकी बेटी लुकार्सिया और इसका बेटा सीजर बोर्जिया दोनों शामिल होते थे। इसकी हर रात तकरीबन इतनी ही घटिया और इतनी ही गंदी होती थी। और इस रातों के अंदर सिर्फ ये अकेला नहीं बल्कि इसके पूरे इलाके के जो पादरी थे वो इनवाइटेड होते थे और सभी पादरी उस वक्त की जितनी भी फाहशाएँ होती थीं उनके साथ उन रक्स और सुरूर की महफिलों में जाया करते और आखिर में सेक्स किया करते। लेकिन दोस्तों, एक ऐसी रात हुई जिस रात को द बैंक्वेट ऑफ चेस्टनट कहा जाता है और ये तारीख़ की बदतरीन रात है। इस रात को लिबर नोटोरियम के नाम से एक किताब जो है जो कि जोहानस ने लिखी है, उस किताब में बड़े ही ज़बरदस्त तरीके से डिपिक्ट किया गया है। इसके बारे में तफसीलात लिखी गई हैं। इसके बारे में लिखते हैं जो जोहानस हैं उनकी ज़ुबानी आपको ये बताते हैं। वो कहता है कि 30 अक्टूबर सन 1501 की ये रात थी और ये वो रात थी जिस रात बहुत ही घटिया तरीके के साथ एक बहुत ही आलीशान मकान जो कि पॉप अलेक्जेंडर बोर्जिया ऑन करते थे उसके अंदर एक बहुत बड़ी रक्स और सुरूर की महफिल का एहतमाम किया गया।
اس محفل کا اہتمام کسی اور نے نہیں بلکہ الیگزینڈر بورجیا کے اپنے بیٹے جس کا نام سیزر بورجیا تھا اس نے کیا تھا، اور اپنے والد کے اعزاز میں اس نے یہ محفل سجائی۔ وہ کہتا ہے کہ اس محفل کے اندر جو ہے وہ بہت زیادہ زبردست قسم کے کھانے سرو کیے گئے، اس کے ساتھ بڑی مہنگی شراب جو ہے وہ سرو کی گئی، اور کھانے کی جتنی بھی ورائٹیز تھیں وہ سب سرو کی گئیں، اور اس کے بعد لوگ کھانا بھی کھا چکے، کھانا کھانے کے بعد لوگ جو ہے وہ مہنگی شراب بھی پی چکے، شراب بالکل یوں ندی نالوں کی طرح بہائی جا رہی تھی، اور اس کے بعد کوئی شخص بھی اتنا زیادہ وہ ہیجانے کی کیفیت تھی اس محفل کے اندر، اتنا زیادہ مزہ لوگوں کو آ رہا تھا کہ وہ کوئی بھی اپنے بستر پر جانے کی جو ہے وہ جرت نہیں کر رہا تھا، بلکہ وہیں پر وہ سب انجوائے کر رہے تھے۔ اس کے بعد جب ٹیبل سے کھانے وغیرہ اٹھا دیے گئے اور نوکروں نے ٹیبل صاف کر دیں، تو یہ تینوں لوگ یعنی کہ الیگزینڈر بورجیا، اس کا بیٹا سیزر بورجیا اور بیٹی لوکارشیا، یہ ایک نکر پر کھڑے اس پورے علاقے کا منظر دیکھ رہے تھے جہاں پر یہ پارٹی کا سما تھا۔ کچھ ہی دیر جب گزری تو آہستہ آہستہ وہاں کی جو فحاشائیں ہیں انہوں نے اپنے کپڑے اتارنا شروع کر دیے۔ جب انہوں نے اپنے کپڑے اتارنا شروع کیے تو اس کے ساتھ ہی ساتھ جتنے پادری وہاں پر موجود تھے انہوں نے بھی اپنے آپ کو برہنہ کرنا شروع کر دیا۔ جیسے جیسے ان سب پادریوں نے اپنے کپڑے اتارے تو اس کے ساتھ ہی جس پادری کے ہاتھ جو فحاشا لگتی وہ اس کو اٹھا کر ٹیبل پر پٹخ دیتا اور اس کے ساتھ عمل بدفعل میں شروع ہو جاتا۔ اب یہ کام چلتا رہا اور پوری رات چلتا رہا۔ وہاں پر موجود چیسنٹس جو جگہ جگہ ہر ٹیبل پر موجود تھے ان کی وجہ سے اس کو دا ویڈنگ آف چیسنٹ کہا جاتا ہے، دا بینکویٹ آف چیسنٹ کہا جاتا ہے، اور اس بینکویٹ آف چیسنٹ کے دوران جو ہے وہ بہت زیادہ اس ویڈنگ آف چیسنٹ کے دوران بہت ہی زیادہ عمل بے حیائی اور عمل بدفعل کا مرتکب ہوا وہاں پر موجود ہر شخص، اور یہ لوگ وہاں پر کھڑے دیکھتے رہے، یعنی کہ الیگزینڈر بورجیا، اس کی بیٹی اور بیٹا، اور انجوائے کرتے رہے کہ یہاں پر کیا زبردست سما ہے۔ جب یہ سب کچھ ہو گیا تو عمل بدفعل کرنے میں جو سب سے زیادہ زبردست طریقے میں انوالو تھے ان پادریوں کو بہت ہی زبردست انعامات سے نوازا گیا۔ وہ فحاشائیں جو کہ زیادہ اچھے طریقے سے عمل بدفعل کر رہی تھیں یعنی کہ سیکچول ایکٹیویٹیز میں انوالو تھیں، انہیں بھی بہت ہی زبردست قسم کے تحفے تحائف جس میں ریشم اور سلک کے کپڑے، سونے کے جوتے، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ سونے اور دیگر چاندی ہیرے کے جواہرات جو ہیں وہ گفٹ کیے گئے۔ اس رات کے بعد کی بات اگر کی جائے تو اس رات کے بعد ان لوگوں پر پرماننٹ سٹیمپ لگ گئی کہ یہ تاریخ کے سب سے بدکار ترین لوگ ہیں، اور پھر اس کے بعد اسی پاپ الیگزینڈر بورجیا کے اوپر سب سے بڑے الزامات بھی عائد کیے گئے، جس میں کرپشن کا الزام تھا، جس میں الزام تھا کہ اس نے سرکاری خزانے میں خورد برد کی ہے، اور اس طرح کے دیگر سنگین الزامات اس کے اوپر لگائے گئے، لیکن اس کے باوجود بھی اسے شرم نہیں آئی۔ ناظرین، اس کا جو سپین ہے اس برائیوں کا وہ صرف یہیں تک محدود نہیں ہے، بلکہ اس کی سب سے پہلی شادی کی اگر بات کی جائے تو وہ ایک بہت ہی خوبصورت عورت ونوزا کے ساتھ ہوئی، جس میں سے اس کے 4 بچے پیدا ہوئے، لیکن اس نے اس کو کچھ زیادہ گھاس نہیں ڈالی اور شادی کے کچھ عرصے کے بعد ونوزا کو چھوڑ دیا۔ اس کے بعد اس کی نظر روم کے سب سے خوبصورت عورت جو ہے اس پر پڑی جس کا نام جولی تھا، اور جولی اس وقت کے ایک بہت ہی خوبصورت شخص آرسینو آرسینی کی بیوی تھی، لیکن اس نے اپنے سرکاری اثر و رسوخ استعمال کرتے ہوئے اس عورت کے ساتھ اپنے جنسی روابط قائم کر لیے، اور اس عورت کو اپنے گھر کے بہت ہی قریب یعنی ویٹیکن سٹی کے بالکل قریب اس نے ایک گھر لے کر دیا، اور اس گھر کے اندر یہ جب چاہتے تھے ایک دوسرے کے ساتھ جنسی تعلقات قائم کر لیتے تھے، اور دنیا ظاہر ہے اب اندھی تو نہیں، لوگوں نے بہت ہی کم عرصے کے بعد ان لوگوں کے بارے میں باتیں کرنا شروع کر دیں، اور اسے باقاعدہ یعنی کہ جولی کو باقاعدہ الیگزینڈر بورجیا کی داشتہ کا نام دینا شروع کر دیا، لیکن اس سے بھی ان کو کوئی فرق نہیں پڑا۔ الیگزینڈر بورجیا نے اپنی اس داشتہ یعنی جولی کے بھائی کو اپنے سرکاری اثر و رسوخ استعمال کرتے ہوئے اس دور کا کارڈینل منتخب کروا دیا، جس کو تاریخ میں کارڈینل آف اسکٹس کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اس سے یعنی کہ جولی سے اس کی ایک بیٹی پیدا ہوئی جس کا نام لورا رکھا گیا، اور تاریخ اس چیز کی بھی گواہ ہے، اور یہ بھی آپ کو ملتی ہے تاریخ میں بات کہ جولی کے ساتھ اس کے اپنے بیٹے سیزر بورجیا کے بھی تعلقات تھے۔ ناظرین، یہ جتنا برا انسان تھا اس کی موت بھی اتنی ہی بری ہوئی۔ جب یہ فوت ہوا تو روایت کے مطابق اس کو اس کے جو تابوت میں ڈال کر پورے شہر کا چکر لگوایا گیا، لیکن کسی شخص میں اتنی طاقت نہیں تھی، کسی شخص میں اس چیز کی یوں سمجھے کہ پہنچ ہی نہیں تھی کہ وہ اس کی لاش کو دیکھ سکے، کیونکہ اس کی لاش جو ہے وہ کالی سیاہ ہو چکی تھی، منہ ایسے کھلا تھا جیسے یہ چیخ چلا رہا ہو، اور اس کی زبان نے اس کے ناک
اور ہونٹوں کو کور کر رکھا تھا اور اس کا پورا چہرہ سوجن کا شکار ہو چکا تھا، لاش کالی سیاہ ہو چکی تھی اور اتنی بدبو تھی کہ دور کھلی ہوا میں سانس لینا بھی مشکل ہو چکا تھا۔ اس دور کے لوگ کہتے ہیں کہ اس کی لاش کو دیکھنا ایک بہت بڑا کام تھا جو کہ بہت ہی کم لوگ کر سکے اور کوئی شخص بھی اس کو چوم نہیں سکا۔ اس کے بعد اس کو دفن کر دیا گیا۔ ناظرین یقیناً آپ کو یہ تاریخی داستان بہت اٹریکٹیو لگی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ پسند آئی ہے تو ایسی اور زبردست ویڈیوز دیکھنے کے لیے ابھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور آنے والی ویڈیوز کی اپڈیٹس کو آن کیجئے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کوئی خاص ویڈیو دیکھنا چاہتے ہو تو کمنٹ سیکشن میں اس کا تذکرہ ضرور کیجئے۔ اگلی ویڈیو تک ہمیں دیجیے اجازت، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ آپ سب کی سماعتوں کا شکریہ۔ السلام علیکم۔